ناظرین محترم، السلام علیکم۔ آپ کا میزبان محمد مدثر ایک نئے ولاگ کے ساتھ پھر ایک مرتبہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ سب سے پہلے ہم اپنے تمام سبسکرائبرز کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیا، اور ہمارے تمام ناظرین کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہماری ویڈیوز کو پسند کیا اور ہماری ہمت افزائی فرمائی۔ انشاءاللہ آپ اسی طرح ہمارا ساتھ دیتے رہیں گے تو ہم اسی طرح اپنے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ آج ہم موجود ہیں حضرت غوثی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے پیر و مرشد حضرت کمال اللہ شاہ المعروف مچھلی والے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں۔ آئیے ہم آپ کو آپ کے روضے کی زیارت کراتے ہیں اور آپ کے بارے میں کچھ معلومات دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ شاہ حسن حسین بادشاہ حسن حسین دست در دست یزید حق کے بنا حسن حسین۔ یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی پناہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ امن کا مہر و ماہ بھی جو شاہوں کا ہے شاہ بھی، ایسا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ کرے کوئی جو غم سری کسی کی کیا مجال ہے، حسین ہر لحاظ سے جہاں میں بے مثال ہے۔ یہ ہو چکا ہے فیصلہ، یہ ہو چکا ہے فیصلہ، نہ کوئی دوسرا حسن، نہ کوئی دوسرا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ ہدایت حسین پر عمل کرو اے مومنو، رہیں گے ہم بہشت میں، یقین رکھو اے مومنو۔ قبول ہوگی ہر دعا، قبول ہوگی ہر دعا، کسی سے کیوں ڈرے بھلا، ہمارا واسطہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ دعاؤں میں نداؤں میں جو واسطہ اسے بنائے گا، بہشت کی جو راہوں کا راستہ اسے بنائے گا، نہ واسطے میں توڑ گئے نہ راستے میں موڑ گئے، ایسی سیدھی راہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ قضا کے بعد پھر مجھے نئی حیات مل گئی، عذاب سے عتاب سے مجھے نجات مل گئی۔ سوال جب کیا گیا، سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا پیشوا، تو میں نے کہہ دیا حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ
بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ شہید کربلا کا غم جسے بنا گوار ہے، وہ بدعمل ہے بد نصب، اسی پہ بے شمار ہے۔ ارے او دشمن ازل، ارے او دشمن ازل، تم مر ذرا قبر میں چل، پتا چلے گا کیا حسین ہے۔ میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ کرے گا جو مخالفت غم حسین کی، یہاں ہوگا حشر حشر میں کہ الحفیظ الامان، جہاں بھی چھپنے جائے گا کہیں بھی بچ نہ پائے گا کہ ہر جگہ میرا حسین ہے۔ میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے، میرا حسین ہے، میرا بادشاہ۔ ناظرین محترم، آپ کا یہ مزار پر انوار کاچی گوڑے کے علاقے میں موجود ہے، جو کہ کاچی گوڑا اسٹیشن سے بالکل قریب ہے۔ سرائے الہی نامی یہ قبرستان ہے، قبرستان میں ہی آپ کا یہ مزار پر انوار موجود ہے۔ آپ کا اصل نام کمال اللہ شاہ تھا اور عرفیت مچھلی والے شاہ تھی، کیونکہ آپ خشک مچھلی کے بڑے کاروباری تھے۔ سکندر آباد میں آپ کی ایک کرانے کی دکان بھی موجود تھی۔ آپ کے پیر و مرشد حضرت سلطان محمود اللہ شاہ صاحب قبلہ رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ آپ کی دکان کے سامنے سے ہوا حقن کی صدا دیتے ہوئے گزر رہے تھے۔ اس وقت آپ پر نظر کرم پڑتی ہے اور آپ کو بیعت میں داخل فرما دیتے ہیں، اس کے بعد آپ کو اپنا جانشین بھی بنا دیتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کاچی گوڑے میں منتقل ہو جاتے ہیں اور سرائے الہی نامی ایک خانقاہ بناتے ہیں، اور یہیں سے آپ رشد و ہدایت کے کام کو جاری فرما دیتے ہیں، اور آپ کو کوئی اولاد نہ ہونے کی وجہ سے اپنے تیسرے خلیفہ حضرت غوثی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا جانشین بنا دیتے ہیں۔ 29 ربیع الثانی 1351 ہجری میں آپ کا وصال مبارک ہوا، اور 29 ربیع الثانی کو آپ کا عرس اسی مقام پر یعنی کاچی گوڑے میں سرائے الہی نامی قبرستان میں منایا جاتا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ کے پیر و مرشد حضرت سلطان محمود اللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر انوار کی آپ کو زیارت کرائیں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔